बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 21 फरवरी है, बुध का दिन है। पीएसएल के मैचेस शुरू हो चुके हैं, मगर पीएसएल के बड़ी ज़बरदस्त तकरीब हुई, रंगारंग तकरीब हुई और उसके बाद मैचेस जो है वो ज़ोर शोर से जारी है। ना सिर्फ पाकिस्तानी खिलाड़ी इनमें हिस्सा ले रहे हैं, बल्कि बाहर के ममालिक से आए हुए खिलाड़ी भी इनमें शामिल हैं। लेकिन क्या बात है कि जो ही पीएसएल शुरू हुआ तो पाकिस्तानियों ने पीएसएल बायकॉट का ट्रेंड चलाना शुरू कर दिया सोशल मीडिया के ऊपर। कहीं ऐसा तो नहीं कि जब हम पीएसएल देख रहे हैं तो इनडायरेक्टली हम अपने मजलूम फलस्तीनी भाइयों के साथ ज्यादती कर रहे हैं? कहीं ऐसा तो नहीं कि हम पीएसएल देख रहे हैं या कोई ऐसी प्रोडक्ट्स खरीद रहे हैं कि उनके जरिए हम इनडायरेक्टली इजरायली फौज जो कि जुल्म ढा रही है वहां पे हम उनकी हेल्प कर रहे हैं? आज की ये वीडियो जरा इस पे करेंगे, क्योंकि मैं देख रहा था ट्विटर के ऊपर और दूसरे जो प्लेटफॉर्म्स हैं सोशल मीडिया वाले, उनके ऊपर से नो टू केएफसी, कैप्स्टन और उसके अलावा इजरायली आर्मी बायकॉट के अपना इजरायली प्रोडक्ट्स, उसके अलावा बायकॉट पीएसएल, इस तरह के ट्रेंड्स चल रहे हैं। तो मैंने थोड़ा सर्च किया, मैंने कहा कि चेक तो करूं ये मामला दरअसल है क्या। है कुछ यूं कि कुछ इजरायली प्रोडक्ट्स जो पाकिस्तान में, जिनकी फ्रेंचाइजीज है, जाहिर बात है खुद तो आके कारोबार नहीं करते, फ्रेंचाइज देते हैं, और जाहिर है जो प्रोडक्ट्स आप वहां से परचेज करते हैं उनके पैसे उनको जाते हैं, और जो पैसे उनको जाते हैं उससे असला खरीदते हैं, और खरीदने के बाद जो जुल्म हो रहा है वो पाकिस्तान मुसलमानों के ऊपर हो रहा है। तो इसकी जरा आपको थोड़ी सी तफसील बताऊंगा कि ये मामला पीएसएल वाला है क्या, कौन सी ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जिनको लेकर जो है पीएसएल कंट्रोवर्सी का शिकार हुआ हुआ है। पीएसएल ने वेबसाइट के ऊपर पहले कुछ तस्वीर लगाई थी और वो तस्वीर हटा दी, वो क्या वजह थी? आज की ये वीडियो आप लोगों ने जरूर देखनी है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि जाने अनजाने में हम जो है वो हेल्प कर रहे हैं, या अपने हम जो मजलूम फलस्तीनी भाई हैं उनके जो है हम उनके खिलाफ जो लोग लड़ रहे हैं या उनके साथ हम जुल्म कर रहे हैं। बहरहाल जी, मैं जैसे आपको पहले बता चुका हूँ कि ये पीएसएल शुरू हो गया जी, और उसके बाद जो पैदा होने वाली सूरत हाल है, उससे जारी बात है, आपको पता है क्रिकेट से पाकिस्तानियों का बड़ा स्पेशल लगाव है और वो बड़े ज़ोर शोर से देखते हैं। लेकिन हैरान कुन तौर पे एक तरफ ये पीएसएल शुरू हुआ तो दूसरी तरफ आपको पता है कि इसराइली फ़ौज की गज़ा में जो है वहशियाना बमबारी जो है वो भी जारी है, जिसके नतीजे में तकरीबन, आज मैं पढ़ रहा था, 103 मजीद फ़लस्तीनी जो है वो शहीद हो गए। अब इसको मैं क्यों जोड़ रहा हूँ इसके पीएसएल के साथ, ये भी आगे चल के आपको बताता हूँ। और उसके बाद बताया यही जा रहा है कि वहाँ पर अस्पताल, रफ़ा और खान यूनिस अस्पतालों और रिहायशी इलाकों को निशाना बनाया गया है। सहाफ़ी भी उसमें शामिल हैं। और हैरान कुन तौर पे अमेरिका ने गज़ा में जंगबंदी और इसराइली जारियत रोकने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में पेश की गई करारदाद को तीसरी बार वीटो कर दिया है, और उसने कहा नहीं, ये लड़ाई जारी रहेगी, जिस पर इत्तेहादियों ने अमेरिका को शदीद तनकीद का निशाना भी बनाया है। तो ये सारा मामला एक तरफ वहाँ पे ये चल रहा है, लेकिन दूसरी तरफ हो ये रहा है कि पीएसएल में कुछ ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जिनके इश्तिहारात या जिनको बाकायदा तौर पे दिखाया गया पीएसएल की वेबसाइट के ऊपर। उनमें आपको पता है सबसे बड़ी जो है चीज़ वो है जनाब, बाइकॉट पीएसएल के ट्रेंड की बुनियादी वजह जो है वो इवेंट शुरू होने से पहले पाकिस्तान सुपर लीग ने अपने फेसबुक और एक्स, जो जिसको ट्विटर भी कहते हैं, अकाउंट्स पर लिखा था कि उसका ऑफिशियल स्नेक्स पार्टनर केएफसी है। ये आपने देखा होगा। अच्छा, अब उसमें जो है कि जी ये जो फ़लस्तीन वाली जंग जारी है, उस वक्त से मशरिक़ वस्ता समेत कई मुस्लिम ममालिक में आलमी फास्ट फूड ब्रांड्स के बाइकाट की मुहिम चलाई जा रही है, और ये आलमी ब्रांड्स जो है इन पर इसराइल की हिमायत का, ज़ाहिर बात है, कहा जाता है कि ये इसराइल की हिमायत करते हैं। और इसके बाद जब ये पाकिस्तान ने बताया, पीएसएल ने बताया कि जी हमारा ऑफिशियल पार्टनर जो है वो केएफसी है, तो उसके बाद ये मुहिम ज़रा ज़्यादा ज़ोर शोर से जारी हुई, और उसमें फिर तमाम प्रोडक्ट्स जिनमें केएफसी है, कैप्स्टन है, कैप्स्टन सिगरेट है, और भी बहुत सारी प्रोडक्ट्स है, पूरी एक लिस्ट है, उनको लेकर जो है ये बायकॉट के, क्योंकि जो सोशल मीडिया ट्रेंड्स चल रहे हैं मैं वो आपको बता रहा हूँ, तो इसलिए इन दो प्रोडक्ट्स का ज़्यादा वो कर रहा हूँ। तो बहरहाल जी, इस तरह के ट्रेंड जो है वो चलना शुरू, अगर इवन लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि जी हम पीएसएल ही नहीं देखते। आपने पढ़ा होगा कई लोग जो है गुस्से का इजहार करते हैं और कहते हैं कि मैं पीएसएल का एक मैच भी नहीं देखूंगा जब तक इसका केएफसी स्पॉन्सर है, या इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें जो है आपको देखने को मिली। अब ये प्रोडक्ट्स दरअसल वजह बनी है, ये जो आपको नज़र आ रहा है ना कि जी ये बायकॉट की मुहिम क्यों चल रही है और क्या मामला है। अब आपको एक बात बताऊं, जब से ये फ़लस्तीन इसराइल वाला मामला शुरू हुआ और मुसलमानों ने स्पेशली इन प्रोडक्ट्स के बायकॉट का जो है ऐलान किया है, तो बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, इसमें कोई शक नहीं है। खबर रसा इदारे रॉयटर के मैं पढ़ रहा था
کہ اس کے مطابق اسٹار بکس آپ کو پتہ ہے ایک بہت بڑا برانڈ ہے اس کی جو ہے، اور کے ایف سی کی جو مالک کمپنی ہے جس کو یم برانڈز، یہ ان کی جو مدر وہ ہے آرگنائزیشن، وہ یم برانڈز کے نام سے ہے، جس کی 2-3 پروڈکٹس ہیں جو بڑی مشہور ہیں پوری دنیا میں، کے ایف سی ہے، اسٹار بکس ہے، اور ایک دو اور پروڈکٹس ہیں۔ بہرحال جی وہ کہتے ہیں کہ جی جب سے لوگوں نے اس کا بیکاٹ کیا ہے، یہ کمپنی والوں نے خود مانا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی 7 فروری کو کمپنی نے اعتراف کیا کہ 2023 کی چوتھی سہ-ماہی اکتوبر، نومبر اور دسمبر، اس کے دوران مشرق وسطیٰ، ملائیشیا اور انڈونیشیا میں اس کے کاروبار کو اربوں روپے کا نقصان ہوا ہے، کہ لوگوں نے یہ پروڈکٹس خریدنی ہی بند کر دیے۔ اور میں یہ بالکل سمجھتا ہوں کہ مسلمان ہونے کے ناطے کم از کم ہمارا ہم وہ ہاتھوں والی لڑائی تو آپ کو پتہ ہے کہ جی ایمان کے جو 3 درجے آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے جاتے ہیں، ان کا فرمان ہے کہ جی ایمان کا جو آخری درجہ ہے وہ یہ ہے کہ کسی چیز کو اگر کوئی برائی ہو رہی ہے تو اس کو آپ ہاتھ سے نہیں روک سکتے، تو دل سے برا کہیں، کم از کم یہ تو کر سکتے ہیں نا کہ ہم وہاں جا کے ٹھیک ہے جو وہاں معاملہ چل رہا ہے اس کو، لیکن ہم چیزوں کا بیکاٹ کر سکتے، کرنا چاہیے، اس میں کوئی وہ نہیں ہے۔ اب اس کے اوپر جی، اب اس کا طریقہ کار آپ کو میں بتا دیں تو ایک بڑا اس کا مؤثر طریقہ کار ہے جس کی وجہ سے پوری دنیا میں اس کا، وہ دراصل ویڈیو کرنے کا مقصد یہ تھا۔ اچھا اب یہ ہے کہ جی کچھ چیزوں کا آپ جب بیکاٹ شروع کرتے ہیں اور دوسرے لوگوں پر بھی سوشل میڈیا پر اس پہ زور دیتے ہیں تو اس کا اثر تو ہوتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اگر آپ نے اس کو زیادہ مؤثر بنانا ہے تو اس کا طریقہ بھی ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ ایک ہے بائیکاٹ ڈی انویسٹمنٹ اینڈ سینکشنز، اس کو کہتے ہیں BDS، اگین آئی ریپیٹ، بائیکاٹ ڈی انویسٹمنٹ اینڈ سینکشنز۔ یہ ایک تحریک ہے جو فلسطینیوں کے حق میں اور اسرائیل کے خلاف 2005 میں شروع کی گئی تھی، اور اس کے تحت چند مخصوص کمپنیوں کو منتخب کیا گیا جو بلا واسطہ فلسطینیوں کے خلاف اسرائیل کی مدد کر رہی ہیں۔ BDS نے انہی چند مخصوص کمپنیوں کے بیکاٹ کا مطالبہ دنیا بھر کے لوگوں سے کیا تھا، اور ایسا ماضی میں بھی کیا گیا جو کامیاب رہا۔ یہ مطلب ایک پراپر ایک فورم ہے نا، ایک تو یہ ہے کہ میں بیکاٹ کر دوں اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ، کہنا چاہیے، کرنا چاہیے، وہ ایک طریقہ کار ضرور ہے، لیکن ایک یہ بھی ہے، یہ ایک پوری تحریک ہے جس میں لوگ شامل ہو کے یہ کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہوتا کیا ہے؟ اچھا اب اس کے بعد یہ جو کشیدگی شروع ہوئی ہے، BDS کی جانب سے 3 عالمی کمپنیوں کے بائیکاٹ کا مطالبہ کیا گیا تھا تاکہ معاشی طور پر دباؤ ڈال کر ان کمپنیوں کو اپنی اسٹریٹجی تبدیل کرنے پر مجبور کیا جا سکے، اور پھر ان کی دیکھا دیکھی دیگر کمپنیاں بھی اسٹریٹجی تبدیل کریں اور اسرائیل کی مدد کرنے سے باز رہیں۔ یہ مطلب ایک پریشر ہوتا ہے، بنایا جاتا ہے ایک پریشر، تاکہ 3 بڑی کمپنیز چھوڑیں گی تو پھر باقی کمپنیز بھی اس میں آ جائیں گی۔ اچھا اب یہ 1 ماہ سے آپ کو جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ زائد اب یہ اتنا عرصہ ہو گیا اس معاملے کو، تو اس میں بہت بڑی تعداد میں بچے اور خواتین بھی شامل ہیں اسرائیل کا، کیونکہ پہلے تو بڑا ہائی لائٹ ہو رہا تھا ہمارے یہاں بھی ٹی وی چینلز کے اوپر، لیکن اب اس طرح خبریں مجھے بھی دیکھنے کو نہیں ملتی، لیکن وہاں پہ بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے۔ تاہم پاکستان بھی جو ہے اس میں بھی اسرائیل کی جو عالمی کمپنیاں ہیں ان کے بائیکاٹ کا جو ہے باقاعدہ طور پہ آغاز ہو گیا ہے، اور تمام پوری دنیا میں جو ہے لوگ اس کا جو ہے وہ بائیکاٹ کر بھی رہے ہیں اور اپنا حصہ بھی ڈال رہے ہیں، اس طرح کہ مختلف طریقوں سے، کبھی سوشل میڈیا بائیکاٹ کے ذریعے، کبھی دوستوں کو کہہ کے، کبھی خود نہ پرچیز کر کے کچھ ایسی پروڈکٹس، تو یہ وہ چیزیں ہیں۔ اچھا ان کے پھر آپ کو جیسے آپ کو پتہ ہے جناب، ایک تو ہیلتھ کے لیے، ہیلتھ اس کے جو ہیزرڈز ہیں وہ تو ہے ہی ہیں، سگریٹ پیئیں گے تو نقصان تو ہوگا۔ اب وہ جو میں ایک سگریٹ برانڈ کی بات بھی کر رہا تھا، اگر آپ فاسٹ فوڈ زیادہ کھائیں گے، کبھی کبھار تو خیر ہر کوئی کھاتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اگر آپ زیادہ کھائیں گے تو اس سے بھی نقصان تو ہے۔ ایک طرف تو نقصان ہے، اس کو تو آپ ٹھیک ہے، وہ آپ کی صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہے، لیکن دوسری طرف آپ اگر دیکھیں تو مسلمان ہونے کے ناطے ایک اور بھی ہمارا اس کے اوپر جو ہے وہ ہے کہ جی ہم ان کو اگر بائیکاٹ کریں گے، اسپیشلی اسرائیلی پروڈکٹس جو ہیں ان کو اگر بائیکاٹ کریں گے تو وہ جو ہے وہ میرے خیال سے ایک، جیسے میں آپ کو پہلے کہہ رہا ہوں، مسلمان ہونے کے ناطے فریضہ بھی ہے، اور ہمیں ظاہر ہے ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ اگر آپ کسی اپنے مسلمان بھائی کا وہ کرتے ہیں، اس کے لیے درد اس کا فیل کرتے ہیں، تو یہ بھی ایک ثواب کی بات ہے۔ تو یہ چیز تھی جی، میں نے کہا کیونکہ PSL بھی شروع تھا اور اس کے ساتھ PSL بائیکاٹ کی مہم چل رہی تھی، وہ بائیکاٹ کی مہم اس لیے تھی، یہ نہیں PSL تو ہمارے اپنی پروڈکٹ ہے، زبردست ایکٹیویٹی ہے، ریونیو جنریٹ ہوتا ہے، اللہ کا شکر ہے، کوئی پاکستان میں جو کوئی گنی چنی 2-3 جو ہے وہ کوئی فیسٹیوٹیز رہ گئی ہیں، ان میں سے ایک فیسٹیوٹی ہے، بہت اچھا ایونٹ ہوتا ہے، ضرور جائیں میچ دیکھنے۔ بہت سارے میچز میں نے دیکھا ٹکٹ بھی نہیں مل رہے ہوتے اور لوگ جو ہے وہاں بڑا دھڑا دھڑ جاتے ہیں، ضرور جانا چاہیے۔ PSL کا بائیکاٹ کرنے کا کوئی فائدہ اس طرح نہیں ہوگا، وہ ہمیں خود نقصان ہوگا، ظاہر ہے جب لوگ نہیں جائیں گے اور بائیکاٹ کریں گے تو وہ تو پاکستان کو نقصان ہے، لیکن جو پروڈکٹس ہیں ان کو اگر ہم بائیکاٹ کریں گے تو ظاہر ہے اس کا پھر انڈائریکٹ اثر جو ہے
وہ پڑھتا ہے اور وہ اس کے بائیکاٹ کی مہم تھی۔ یہ میں نے کہا آپ کو ذرا ایک طریقہ کار بھی بتا دوں اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جی یہ معاملہ ہے کیا، کیوں لوگ اتنا غصہ کر رہے ہیں پی ایس ایل کو لے کے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں مزید کسی ٹاپک پہ بات ہوگی۔ اجازت دیں، اللہ پاکستان کا حامی ناصر، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصر نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔